अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे कि दिया से कनीज़ फ़ातिमा क्यों बनी और किस तरह हमारी इन बहन ने इस्लाम कबूल किया, कैसे इनकी लाइफ में इस्लाम आया और कैसे इनको अल्लाह सुब्हान व तआला से इतनी मोहब्बत हुई। वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। किसी ने आपको डराया धमकाया है, किसी ने ज़बरदस्ती की है? मैंने किसी की खातिर इस्लाम कबूल नहीं किया, मैंने अल्लाह की खातिर किया। आपने ईसाईयत को पढ़ा है? अल्लाह एक है और एक की ही इबादत करनी चाहिए। इस्लाम में सबसे खूबसूरत चीज़ आपको क्या नज़र आई जिसके पेश नज़र आपने इस्लाम कबूल किया? मुझे ईसाईयत की कभी समझ नहीं आई। तौहीद के अलावा इस्लाम में आपको कौन सी ऐसी खूबसूरत चीज़ नज़र आई कि जिसकी वजह से आपने कहा? औरत की इज्जत, औरत का पर्दा, ये काफ़ी अच्छा लगा। तो क्या घर की याद आती है? जी याद तो आती है घर वालों की। किसी ने कोई लालच दिया है इस्लाम कबूल करने के नहीं, हवाले कुछ से? भी नहीं, अपनी मर्जी से किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला मुझे आपको हम सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। नाज़रीन, जैसे कि आप जानते हैं कि इस्लाम इस कायनात की सबसे बड़ी नेमत है और जिसको इस नेमत का इदराक हासिल हो जाता है वो फिर बग़ैर किसी तंगी तकलीफ़ परेशानी मजबूरी आने वाले गम अपने और पराओं की जो ज़्यादतियाँ हैं वो उसकी परवाह किए बग़ैर हल्का बगोश इस्लाम हो जाता है। आज हमारे साथ ऐसे ही एक उम्मत की बेटी जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की तौफ़ीक से इस्लाम के हुस्न खूबियों के पेश नज़र इस्लाम कबूल किया है, हमारे साथ हैं। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम। क्या हाल है जी? आप जी, ठीक हैं? तबीयत अच्छी है आपकी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपने वैसे तो ईसाईयत में आँख खोली जी। और आज आप जो है वो दिया से कनीज़ फ़ातिमा है, जी तो कैसा महसूस होता है? अच्छा लग रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। मैं तो जानता हूँ ज़ाती तौर पे जिन मसाइल और मसाइब से आप गुज़र रही हैं, लेकिन उसके बावजूद भी इस्लाम पे खुश हैं कि कभी कभी ख्याल आता है कि काश ना ये कदम उठाया होता? नहीं, खुश हूँ। इस्लाम इतनी बड़ी नेमत है कि इसमें मेरी जान भी चली जाए तो मैं खुश हूँ। यानी आप समझती हैं कि ये इतना यानी ज़बरदस्त सौदा है जी कि अगर इस्लाम की नेमत के लिए जान भी, जी वो क्या खूबसूरत एक शायर ने कहा था कि जान दे दी के दी हुई उसी की है, हक तो ये है कि हक अदा ना हुआ। तो बिल्कुल सही बात है। फ़ातिमा, आपका ताल्लुक़ कहाँ से है और कहाँ आप पैदा हुई? जी मैं लाहौर से हूँ और मैं लाहौर में पैदा हुई हूँ। अच्छा, माशाल्लाह। और बाय प्रोफेशन आप क्या हैं, क्या करते मैं थे आप? ब्यूटिशियन हूँ। अच्छा। जी और आप यही यानी ब्यूटिशियन का काम ही कर रहे थे जी। आप? अच्छा, माशाल्लाह। तो कनीज़ फ़ातिमा, घर में आपका माहौल कैसा था? एक दुनियादाराना माहौल था या घर में मजहबी जो है वो रुझान पाया जाता था? नहीं, दुनियादारी था, घर में मजहबी माहौल नहीं था। अच्छा जी अच्छा बस एक नाम का ही मज़हब था, ज़्यादा माना नहीं था जाता। अच्छा। जी आपने ईसाईयत को पढ़ा है? जी मुझे ईसाईयत की कभी समझ नहीं आई। उसी को खुदा कहते थे, उसी को खुदा का बेटा कहते थे और इस बात की कभी समझ नहीं थी कि किसको मानना है और किसको नहीं, क्योंकि ईसा अलैहिस्सलाम को भी इनका बेटा माना जाता था और माँ मरियम के मतलब स्टैचू के आगे झुकते थे सब। इस वजह से ना काफ़ी कंफ्यूज थी सिचुएशन और समझ नहीं आती थी। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। और इस्लाम में सबसे खूबसूरत चीज़ आपको क्या नज़र आई जिसके पेश नज़र आपने इस्लाम कबूल किया? इसमें ये समझ आई है कि अल्लाह एक है और एक की ही इबादत करनी चाहिए। यानी इसमें आपको कभी कोई कन्फ्यूजन नहीं महसूस हुई? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह। ये देखें कि इस्लाम की कितनी बड़ी नेमत है जी कि एक अल्लाह को मानते हैं, उसी एक अल्लाह से मांगते हैं। और अगर हम एक अल्लाह को मानते हुए उसकी माने और उसी से मांगे तो सच्ची कितना सीधा सादा दीन है ये, दो और दो चार की तरह। यानी कम से कम इसमें ये तो नहीं है कि मसीह जो है वो इंसान भी है, वो खुदा का खादिम भी है, वो खुदा का बेटा भी है, वो खुद खुदा भी है, वो खुनूम सलासा भी है और यानी वो खुदा और खुदा का बेटा होने के बाद वो सलीब पर अपनी जान भी कुर्बान कर देते हैं। तो ये यानी इतनी कन्फ्यूजन है कि इंसान को समझ नहीं आती कि मसीह से मांगे, लेकिन मसीह को जब देखते हैं कि वो तो खुद खुदा से मांग रहे हैं तो फिर अंदाज़ा होता है कि जो खुद खुदा से मांग रहा है। और हमें भी उसने बताया, जब शागिर्द ने पूछा कि उस्ताद हम खुदावंद अपने खुदा की इबादत कैसे करें, तो कहा कि जब तुम खुदावंद अपने खुदा की इबादत करो तो यूँ कहो कि ऐ हमारे बाप तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना।
تو ہم یعنی مسیح نے ہمیں بھی تو یہی تعلیم دی ہے. یعنی آپ کو کبھی عیسائیت کی سمجھ ہی نہیں آئی؟ جی نہیں آئی، اسی وجہ سے میں نے عیسائیت کو چھوڑ کے اسلام قبول کیا. توحید کے علاوہ اسلام میں آپ کو کون سی ایسی خوبصورت چیز نظر آئی کہ جس کی وجہ سے آپ نے کہا کہ یہ صرف اسلام میں ہے، اس کے علاوہ دیگر مذہب میں نہیں پائی جاتی؟ عورت کی عزت، عورت کا پردہ، یہ کافی اچھا لگا. اور اسلام میں جس طرح عورت کو عزت دی جاتی ہے وہ عیسائیت میں چاہے وہ نہیں بیٹی ہے، چاہے وہ بیٹی ہے، چاہے وہ ماں ہے، چاہے وہ بیوی ہے. الحمدللہ. جی یہ مقام جو ہے وہ آپ کو اور کہیں نظر نہیں آیا عورت کا؟ نہیں. بے شک الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عورت کو یقیناً اسلام میں جو مقام و مرتبہ دی ہے. فاطمہ، آپ کے حوالے سے آپ کے گھر والوں کا الزام ہے کہ ہماری بیٹی کو جو ہے وہ زبردستی مسلمانوں نے اسلام قبول کروایا، تو اس میں کوئی حقیقت ہے؟ کسی نے آپ کو ڈرایا دھمکایا ہے؟ کسی نے زبردستی کی ہے؟ کسی نے کوئی لالچ دیا ہے اسلام قبول کرنے کے حوالے سے؟ کچھ بھی نہیں، اپنی مرضی سے کیا. گھر سے آپ اپنی مرضی سے آئی جی تھی؟ اپنی مرضی سے آئی ہوں. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن ادارہ ہے جو نو مسلمین کی تعلیم و تربیت اور یہاں پہ اسلام قبول کرنے کے حوالے سے؟ سوشل میڈیا پہ، سوشل میڈیا سے ذریعے آپ کو پتہ چلا. لیکن آپ کے پیرنٹس نے تو کورٹ میں ہمارے خلاف جو ہے وہ ریٹ فائل کی ہے کہ انہوں نے زبردستی ہماری بیٹی کو جو ہے وہ ادارے میں رکھا ہوا ہے. ٹھیک ہے کہ اگر انہوں نے کیس کیا ہے تو میں نے بھی تو جج کے سامنے اپنا بیان دیا تھا کہ میں اپنی مرضی سے آئی ہوں اور میں اپنی مرضی سے رہ رہی ہوں، مجھے کسی نے ڈرایا دھمکایا نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے ماڈل ٹاؤن کچہری میں اپلیکیشن سبمٹ کی ہے کہ ہمیں ہماری بیٹی سے ملاقات نہیں کرنے دی جا رہی. یعنی یہ اس کے بعد اپلیکیشن دی، یعنی آپ نے جب جج کے سامنے یہ کہہ دیا کہ میں اپنی آزاد مرضی سے آئی ہوں، اپنی آزاد مرضی سے اسلام قبول کیا ہے اور میں یہیں پہ رہنا چاہتی ہوں، تعلیم و تربیت حاصل کرنا چاہتی ہوں حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن کے پلیٹ فارم پہ، اس کے باوجود انہوں نے ماڈل ٹاؤن کچہری میں جو ہے وہ اپلیکیشن دی. اور یعنی یہ تو پھر اس کا مطلب ہے کہ کچھ ایسے شرارتی لوگ ہیں آپ کے پیرنٹس کے پیچھے کہ جو چاہتے ہیں کہ پاکستان کا امن و امان خراب ہو، جو ہے وہ مسلم مسیحی فسادات ہوں. آپ ان کے بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ مزید جو لوگ میرے بارے میں اور ادارے کے بارے میں غلط فہمیاں پیدا کر رہے ہیں، ان کے اوپر قانونی کارروائی ہونی چاہیے. مجھے یہ بات کہتے ہوئے سچی بات ہے کہ حیا بھی آ رہی ہے کہ آپ کی کمیونٹی کی طرف سے یہ آپ پہ الزام لگایا جا رہا ہے کہ آپ نے کسی لڑکے کی خاطر اسلام قبول کیا ہے اور آپ کسی لڑکے کے ساتھ چلی گئی ہیں، جبکہ ادارہ جو ہے وہ اس کو پروٹیکٹ کر رہا ہے. تو اس میں آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ کیا صداقت ہے اس میں؟ اس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ میں نے کسی کی خاطر اسلام قبول نہیں کیا، میں نے اللہ کی خاطر کیا. اس بات کی شہادت تو آپ دیں کہ میں یہاں پر مجھے کوئی لڑکا چھوڑ کے گیا تھا، یا میں کسی لڑکے کی وجہ سے آئی ہوں، یا میں نے آپ سے بولا ہو کہ میری کسی لڑکے سے شادی کروا دے. نہیں، الحمدللہ یہ تو سچی بات ہے کہ فاطمہ نے کاؤنٹر کیا کہ اس بات کی شہادت تو ہمارے ذمے ہے کہ نہ تو یہ کسی لڑکے کے ساتھ آئی تھیں، نہ کوئی لڑکا چھوڑ کے گیا ہے، اور نہ ہی انہوں نے کسی لڑکے کے ساتھ کہا کہ ہماری، جبکہ ان کی شادی تو ہوگی الحمدللہ اور کسی لڑکے کے ساتھ ہی ہوگی، لیکن فی الوقت اس میں کوئی لڑکا انوالو نہیں ہے. تو ہم اس بات کی شہادت دیتے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کرسچن کمیونٹی کو، خصوصاً ان کی فیملی اور ان کے خاندان کے لوگوں کو شرم کرنی چاہیے. تو میرا خیال ہے کہ یہ خاندان کے لوگوں کو مذہب کی آگ اور مذہب کی جنگ میں اتنا اندھا نہیں ہو جانا چاہیے کہ وہ اپنے جو ہے وہ بچوں کے اوپر، اپنی بیٹیوں کے اوپر، اپنی بہنوں کے اوپر اس طرح کے غلیظ الزامات لگائیں. تو میرا خیال ہے کہ اس میں تھوڑی سی ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہے. فاطمہ، ابھی آپ کا جو ہے وہ کیا پلان ہے؟ آپ ظاہر ہے کہ گھر بار تو نہیں ہے، آپ حقوق الناس ویلفیئر فاؤنڈیشن کی جو ہے وہ سرپرستی میں ہیں، تو ابھی کیا پلان ہے؟ آپ آگے کی جو فیوچر پلان کیا ڈیسائیڈ کی ہیں آپ نے؟ جی الحمدللہ، میں ابھی تک تو میرا مطلب یہی ارادہ ہے کہ میں حقوق الناس فاؤنڈیشن میں رہ کے دین کے بارے میں سیکھوں گی، تعلیم حاصل کروں گی اور دین کی خدمت کروں گی انشاءاللہ. اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. آج ورلڈ حجاب ڈے ہے، اور ورلڈ حجاب ڈے کے اوپر آپ امت کی مائیں، بہنوں، بیٹیوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں مسلمان خواتین سے یہی کہنا چاہوں گی کہ اگر ان کو پردے کی لاجک نہیں سمجھ آتی تو یہ سمجھ کے پردہ کر لیا کرے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی گھر والیاں پردہ کیا کرتی تھی. بارک اللہ فیکم. اقبال نے اسی کے پیش نظر ایک بہت خوبصورت شعر کہا تھا، اور وہ تھا کہ عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پہ اعمال کی بنیاد رکھ. ٹھیک ہے، دیر از نو پرابلم. اگر آپ کو پردے کی حکمت، لاجک، اس کے سائنٹیفک جو
ایلیمنٹس وہ سمجھ نہیں آتے، دیر از نو پرابلم. صرف اس لیے پردہ کر لیا کرو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کی خواتین پردہ کیا کرتی تھیں. ہمارے لیے سچی بات ہے کہ اتنا ہی کافی ہو جائے. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے دیکھا کہ کیسے ان سسٹر نے اسلام قبول کیا، کیسے ان کی لائف میں اسلام آیا اور کیسے یہ دیا سے کنیز فاطمہ بنی. آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ سب ان سسٹر کے لیے دعا کیجیے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی لائف کو آسان فرمائے. ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک